बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान की जानिब से भारत को फाइनल वार्निंग जारी। पाकिस्तान ने भारत को खबरदार करते हुए वार्निंग दे दी। ये वार्निंग भारतीय फ़ज़ाइया चीफ के हालिया बयानात के तनाज़ुर में सामने आई है। भारतीय फ़ज़ाइया के चीफ ने ऑपरेशन सिंदूर को शानदार कामयाबी करार दिया था, जबकि पाकिस्तान ने वाज़ह कर दिया है कि अब कोई धमकी नहीं, सिर्फ जवाबी कार्रवाई होगी। कश्मीर के तनाज़े में दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी को अरूज पर पहुंचा दिया गया है। भारतीय फ़ज़ाइया चीफ का मुस्तकबिल की जंग के लिए तैयारी का ऐलान। भारतीय फ़ज़ाइया चीफ ने मुस्तकबिल की जंग के लिए मुकम्मल तैयारी का ऐलान कर दिया। उन्होंने दावा किया है कि ऑपरेशन सिंदूर एक गैर मामूली कामयाबी थी। उनका कहना था कि आने वाली लड़ाई जदीद और ख़तरनाक होगी। पाकिस्तान ने भी सरहद पर फौजी तैयारियों को अरूज दे दिया। दोनों ममालिक की अफवाज अब हाई अलर्ट पर हैं, जो हालात की संगीनी को ज़ाहिर करता है। सरहदों पर दोनों मुल्कों की फौजें हाई अलर्ट। पाकिस्तान और भारत की अफवाज सरहदी इलाकों में हाई अलर्ट पर हैं। पाकिस्तान ने फौजी मशकें और मिसाइल टेस्ट भी जारी रखे हुए हैं। भारत ने सरहदों पर अपनी फौज की तैनाती में इजाफा कर दिया। ये सूरत हाल एक बड़ी जंग की तरफ इशारा कर रही है। दोनों ममालिक एक दूसरे की नकलो हरकत पर गहरी नज़र रखे हुए हैं और किसी भी वक्त कशीदगी बढ़ने का खदशा है। पाकिस्तान का फौरी और फैसला कुन जवाबी हमले का अज़म। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का फौरी और फैसला कुन जवाब देने का ऐलान कर दिया। जवाबी कार्रवाई तेज़, ताकतवर और भरपूर होगी। पिछली जंग की तरह ताख़ीर से जवाब देने का इम्कान नहीं। मिसाइलों, तैयारों और मुमकिन तौर पर सरहद पार कार्रवाइयाँ शामिल हो सकती हैं। पाकिस्तान ने भारतीय मनसूबों को मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाने का अज़म ज़ाहिर किया है। बैनुल-अक़वामी सतह पर जंग की मुखालफत, भारत की माशी मुश्किलात। आलमी बरादरी ने पाक भारत कशीदगी पर जंग की शदीद मुखालफत की। चीन, अमरीका, अरब ममालिक और दीगर खित्ते जंग से गुरेज करने की ख्वाहिश रखते हैं, जबकि भारत की मैशियत पहले ही 6.6% से गिर कर 5.8% तक जा सकती है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक जंग की सूरत में भारत को माशी और आलमी दबाव का सामना करना पड़ जाएगा। पाकिस्तान ने वाज़िया कह दिया है कि वो सिर्फ दफाई और जवाबी हिकमत अमली अपनाएगा। पाकिस्तानी अफवाज पर दहशतगर्द हमला, 11 शहीद। पाकिस्तान की अफवाज पर भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्दों ने हमला कर दिया, जिसमें 11 बहादुर जवान शहीद हुए। ख्याल है कि हमलावरों ने गातरा से हमला किया, लेकिन पाकिस्तानी फोर्सेस ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की। शोहदा की कुर्बानियों ने कौम के अज़म को मज़ीद मजबूत किया। ये वाक़या 8 अक्टूबर 2025 को पेश आया। पाकिस्तानी फ़ौज की जवाबी कार्रवाई, 19 दहशतगर्द हलाक। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्दों के खिलाफ फौरी जवाबी कार्रवाई की। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 19 दहशतगर्दों को जहन्नम वासल कर दिया गया। ये ऑपरेशन 7 और 8 अक्टूबर की दरमियानी शब को किया गया। पाकिस्तानी फौज ने दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया। शोहदा का बदला शुरू हो चुका है। पाकिस्तान का 2 महाज़ों पर जंग का सामना। भारत की जानिब से मुसल्लत करदा 2 महाज़ों की जंग ने पाकिस्तानी अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया। भारतीय प्रॉक्सीज के जरिए दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ जारी हैं। पाकिस्तानी फ़ौज ने दहशतगर्दों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज भरपूर तैयारी के साथ दुश्मन के ठिकानों को कामयाबी के साथ निशाना बनाने के लिए तैयार है। भारतीय जारहियत का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का अलामिया जारी। कोर कमांडर्स ने भारत की किसी भी जारहियत का भरपूर और फैसला कुन जवाब देने के अज़म का आदा किया है। फोरम ने भारतीय क़यादत के इश्तियाल अंगेज़ बयानात पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए खबरदार किया है कि ऐसी बयानबाजी खित्ते के अमन के लिए ख़तरा है। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत जनरल हेडक्वार्टर्स में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई। इजलास में मुल्की सलामती, दहशतगर्दी के खिलाफ इकदामात और खित्ते की बदलती सूरत हाल पर गौर किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ जवानों के अज़म और हौसले को सराहा, जबकि सैलाब के दौरान सिविल इंतज़ामिया और फौजी दस्तों के रिलीफ सरगर्मियों पर खिराज तहसीन पेश किया। लद्दाख के एहतजाजी रहनुमा सोनम वांगचुक को गिरफ्तार कर लिया गया।
لداخ کے احتجاجی رہنما سونم وانگچک گرفتار غدار قرار دے دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق لداخ کے احتجاجی رہنما وانگچک پر عرب اسپرنگ طرز کی بغاوت اور حکومت گرانے کی سازش کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ سونم وانگچک کو 26 ستمبر کو جودھ پور جیل منتقل کیا گیا، جہاں انہیں نیشنل سیکیورٹی ایکٹ کے تحت بغیر ٹرائل 1 سال تک قید میں رکھا جا سکتا ہے۔ لداخ میں احتجاج کے دوران بھارتی سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ سے 4 افراد ہلاک ہوئے اور پرامن بھوک ہڑتال کے رہنما وانگچک پر تشدد بھڑکانے کا بھی الزام لگایا گیا ہے، جبکہ 80 سے زائد مظاہرین گرفتار ہیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم نے ڈونلڈ ٹرمپ کو تبدیلی لانے والا صدر قرار دے دیا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو تبدیلی لانے والا صدر قرار دیتے ہوئے ان کی تعریف میں کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان اور بھارت کے مابین امن کی کوششوں میں کلیدی کردار ادا کیا۔ وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر کے ساتھ ملاقات کے بعد مارک کارنی نے اپنے خطاب میں کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے چند ماہ قبل میرا اور کچھ ساتھیوں کا شاندار استقبال کیا تھا۔ اس وقت میں نے کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ تبدیلی لانے والے ایک سمجھدار صدر ہیں۔ اسرائیل پر اعتبار نہیں، حماس نے مذاکرات کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ سے ضمانت مانگ لی۔ فلسطین کی مزاحمتی تحریک حماس اور اسرائیل کے مصر کے شہر شرم الشیخ میں بلا واسطہ مذاکرات آج بھی جاری ہیں۔ حماس کا کہنا تھا کہ معاہدے تک پہنچنے کے لیے درکار مثبت رویہ دکھا رہے ہیں۔ طے شدہ تعداد کے مطابق اسرائیل کے ساتھ یرغمالیوں اور قیدیوں کا فہرست کا تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ حماس کے مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ خلیل الحیہ کا کہنا تھا کہ ڈیل کے لیے تیار ہیں، لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسپانسرز ممالک اس بات کی ضمانت دیں کہ جنگ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ امن کا سارا بوجھ حماس پر ڈالنا ٹھیک نہیں، اسرائیل کو حملے بند کرنا ہوں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ امن کا سارا بوجھ صرف حماس یا فلسطین پر ڈالنا ٹھیک نہیں ہے۔ ٹرمپ کے منصوبے کے باوجود اسرائیل امن کی راہ میں بنیادی رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ آذربائیجان سے واپسی پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کو امن کے لیے اپنے حملے بند کرنا ہوں گے۔ مصر میں غزہ جنگ بندی مذاکرات نہایت اہم ہیں اور امید ہے کہ بہت جلد اچھی خبر ملے گی۔ ٹوماہاکس کی فراہمی، روس کا انتباہ، جنگ ایک نئے خطرناک مرحلے میں داخل ہو سکتی ہے۔ روس نے منگل کے روز کہا ہے کہ وہ امریکہ سے اس بات پر وضاحت کا انتظار کر رہا ہے کہ آیا یوکرین کو ٹوماہاک میزائل فراہم کیے جائیں گے یا نہیں، کیونکہ ایسے ہتھیار جوہری وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ غزہ جنگ بندی کے لیے زبردست پیش رفت کر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ غزہ جنگ بندی کے لیے زبردست پیش رفت کر رہے ہیں۔ توقع ہے غزہ جنگ بندی سے متعلق معاہدہ جلد ہو جائے گا۔ وائٹ ہاؤس میں ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کے بعد میڈیا سے گفتگو میں امریکی صدر نے کہا کہ حماس ان چیزوں سے اتفاق کر رہی ہے جو بہت اہم ہیں۔ تمام ممالک نے غزہ امن منصوبے کا خیر مقدم کیا ہے۔ بنگلہ دیش کا چین سے 20 J-10C لڑاکا طیارے خریدنے کا اعلان۔ بنگلہ دیش نے 2027 تک چین سے $2.2 ارب کے 20 J-10C لڑاکا طیارے خریدے گا۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق تقریباً $2.20 بلین کے معاہدے میں تربیت، دیکھ بھال اور دیگر متعلقہ اخراجات بھی شامل ہوں گے۔ بنگلہ دیشی حکام کے مطابق لڑاکا طیاروں کی خریداری حکومت سے حکومت معاہدے کے تحت 2025-26 اور 26-27 مالی سالوں کے دوران مکمل ہونے کا امکان ہے۔ افغانستان میں کسی بھی ملک کی ملٹری انفراسٹرکچر کو قائم کرنے کی کوشش مکمل طور پر ناقابل قبول ہوگی۔ روسی وزیر خارجہ روس میں افغان طالبان کے وفد کی میزبانی کے دوران واضح طور پر خبردار کیا گیا ہے کہ اسے کسی بھی غیر ملکی افواج کی افغانستان میں موجودگی قبول نہیں ہوگی۔ اس امر کا اظہار روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے ماسکو میں بین الاقوامی اجلاس سے قبل گفتگو کرتے ہوئے کیا ہے۔ اسرائیل کا فریڈم فلوٹیلا پر حملہ، امدادی سامان سمیت 3 کشتیاں قبضے میں لے لیں۔ غزہ کی طرف امداد لے جانے والے فریڈم فلوٹیلا کولیشن نے کہا ہے کہ اس کی کشتیاں اسرائیلی فوج کے حملے کی زد میں آ گئیں۔
جب وہ محصور فلسطینی علاقے کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ بین الاقوامی سماجی کارکنان کے اس اتحاد کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فورسز نے کئی کشتیوں کو روکا اور 2 کشتیوں پر زبردستی سوار ہو گئے، حالانکہ یہ تمام سرگرمی بین الاقوامی پانیوں میں ہو رہی تھی۔ بھارت کو ایک اور دھچکا، برطانوی وزیر اعظم کا ویزا قوانین میں نرمی سے انکار۔ بھارت کو عالمی سطح پر ایک اور دھچکا لگ گیا۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر نے بھارت کے لیے ویزا قوانین میں نرمی سے انکار کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق برطانوی وزیر اعظم سٹارمر آج 2 روزہ دورے پر بھارت پہنچے ہیں، جہاں گورنر اور وزیر اعلیٰ مہاراشٹرا نے ان کا استقبال کیا۔ برطانوی وزیر اعظم کے اس دورے میں برطانوی کاروباری افراد کا ایک وفد بھی ان کے ہمراہ ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر ممبئی میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کریں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔